زینب شام سے آئی ہوگی زہرا مدینے سے آئی ہوگی جنازہ تیار ہوا چلا جنازہ دعا کر رہے کسی شریف کا جنازہ واپس نہ آئے عزاداروں رونے والوں سیدوں مجھے معاف کر دینا جنازہ چلا نانے کی قبر کی طرف میرے امام نے وصیت کی تھی کہ بھائی حسین ہو سکے تو مجھے نانے کے پہلو میں دفنا دے تو میں آخری جملوں پہ ہوں اٹھ کے ماتم کر رہا ہے جب سجادے کا تابوت آئے دعا بھی مانگ لو اور یہ سخی کا بیٹا سخی اکبر اور ماتم بھی کر نانے کے پہلو میں وصیت کے مطابق علی کے بیٹوں نے جنازہ اٹھایا ہوا اگلی طرف امام حسن امام حسین حضرت عباس الغدار پیچھے حضرت محمد حنفیہ جنازہ حضرت علی کے بیٹا اور بھائی ہے جنازہ اٹھائے جا رہے ہیں جب نانا کی قبر کی طرف پڑھے نا وہاں سے آواز آئی تم کون ہو شیعہ میں مر گیا ہوتا یہ جملہ نہ پڑتا تم کون ہو تیرا مظلوم امام فرماتا ہے ملوان تجھے شرم نہیں آتی ہائے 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 آج پوچھ رہا تم کون ہو ہم محمد مصطفیٰ کے وارث ہیں ہم سبت رسول اللہ ہیں یہ کہتا خبردار جنازہ قبر رسول کی طرف نہ لے جانا رونے والے امام نے فرمایا او ملعون ہمارا حق نہیں ہے عزاداروں ایک تیر آیا ایک ملعون نے کھچر پہ بیٹھے پہلا تیر اس نے مارا پھر تیروں کی بارش ہوئی تیرے امام کے کفن کا رنگ بدل گیا رنگ بدل گیا عباس نے کہا مولا جنازہ رکھ دے جنازہ رکھا عباس تیزی سے کھڑا ہے بہنوں سے کچھ نہیں کہا آستینوں کے بدن ٹوٹے ہوئے ہیں پیروں میں نالین کوئی نہیں سر پہ دستار کوئی نہیں عباس نے تلوار اٹھائی زینب کہتی کلثوم آج عباس کا انداز بدل گیا ہے ماتم کر ماتم کر امام حسین کے تو محمد بھائی عباس کے آنے سے پہلے وہ جنازہ واپس لے آیا وہ میرا راضی آ رہا ہے وہ جنازہ واپس لے آیا وہ میرا آپ